अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, दिस इज मलिया हाशमी, यू वाचिंग माय फेसबुक पेज एंड यूट्यूब चैनल। नाजरीन, बात करेंगे आज की ताज़ा तरीन डेवलपमेंट की, जो कि इलेक्शन कमीशन की ऑब्जर्वेशन के हवाले से है। बहुत से लोग इसको वर्डिक्ट का नाम दे रहे हैं, फैसले का नाम दे रहे हैं, जो कि इनकरेक्ट है। इलेक्शन कमीशन कोई फैसला जारी नहीं कर सकता इस हवाले से, वो कोई अदालत नहीं है, कोई कोर्ट नहीं है जिसने फैसला जारी करना है। हाँ, इलेक्शन कमीशन ने स्क्रूटनी कमेटी की जो ऑब्जर्वेशंस हैं उनकी रोशनी में अपनी एक ऑब्जर्वेशन शेयर की है, जिसके मुताबिक पीटीआई के हवाले से जो बहुत सी स्पेकुलेशंस कल तक की जा रही थी कि पीटीआई को पनिश किया जाएगा इलेक्शन कमीशन की जानिब से, हो सकता है कि पार्टी को बैन कर दिया जाए, हो सकता है कि पीटीआई का इंतखाबी निशान जो इलेक्ट्रल सिंबल इनका बल्ला है वो भी इनसे ले लिया जाए, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। बल्कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो ऑब्जर्वेशन शेयर की गई है उसको क्विकली अगर मैं सम अप करूं तो उसमें बेसिकली उन्होंने 16 अकाउंट्स का जिक्र किया है कि जी ये 16 अकाउंट्स ऐसे हैं जो पीटीआई ने डिक्लेयर ही नहीं किए और ये कानून शिकनी की गई है पीटीआई की जानिब से। ये आइन और कानून के मुताबिक हर अकाउंट को आपको जाहिर करना है, डिक्लेयर करना है, जिस पर फवाद चौधरी साहब का कहना है कि इमरान खान को इन अकाउंट्स के बारे में इल्म ही नहीं था, तो वो डिक्लेयर कहां से करते। हम इसको कोर्ट में चैलेंज करेंगे और साबित करेंगे कि ये भी कोई ममनुआ फंडिंग नहीं है, ममनुआ अकाउंट्स नहीं है। ये फवाद चौधरी साहब का बहरहाल मौकफ था। सो जो फैसला आया है वो फॉरेन फंडिंग के हवाले से नहीं बल्कि प्रोहिबिटेड फंडिंग यानी ममनुआ फंडिंग के हवाले से आया है, जिसमें पीटीआई को शो कॉज नोटिस जारी किया गया है और अब पीटीआई को जवाब देना है इन 16 अकाउंट्स के हवाले से, जिसके हवाले से फवाद चौधरी साहब बहुत कॉन्फिडेंट नजर आए। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि ये तो मसला ही कोई नहीं है, इसमें हमने कोई दानिस्ता तौर पर कोई चीज जानबूझकर छुपाई नहीं है। ये हम बता देंगे, जहां हम 40,000 अकाउंट्स की तफसीलात बता सकते हैं कि कहां कहां से हमें बैरून ममालिक से मुख्तलिफ ओवरसीज पाकिस्तानीज फंड करते रहे हैं पीटीआई को, जो समझते हैं कि इमरान खान एक ऑनेस्ट लीडर है और उनको पाकिस्तान का सियासी ढांचा दुरुस्त करने के लिए और ये जो खानदानों की बादशाहत पाकिस्तान पर जो कायम है, जो तसल्लुत कायम है कुछ खानदानों का जो कि पावर को अब्यूज करते हैं बहुत बुरी तरह से, उनको टक्कर देने के लिए इमरान खान को फाइनेंस करने की जरूरत है कि इमरान खान माली तौर पर मजबूत हो, उनकी पार्टी इकोनॉमिकली मजबूत होगी तो मुकाबला कर सकेगी। लिहाजा 40,000 वो ओवरसीज पाकिस्तानीज जो इमरान खान की जमात को फंड करते रहे, उनकी तमाम तर तफसीलात इलेक्शन कमीशन के इस्तफसार करने पर पीटीआई ने जमा करवा दी। लेकिन दिलचस्प सवाल यह है कि क्या पीपल्स पार्टी और नून लीग से भी इलेक्शन कमीशन सवाल करेगा? जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का इस पे बड़ा वाज़ेह वर्डिक्ट मौजूद है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का भी इस हवाले से डायरेक्शंस मौजूद हैं इलेक्शन कमीशन को कि वो पीपल्स पार्टी और नून लीग का केस भी साथ साथ सुने जब पीटीआई का सुन रहे हैं। लेकिन मैं हैरान हूं कि किस धड़ल्ले से चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब बगैर किसी खौफ खतरे के कि मैं तौहीन अदालत का मुर्तकिब हो रहा हूं, जो मैं अदालत की बात नहीं मान रहा, अदालत की डायरेक्शंस को फॉलो नहीं कर रहा और सिर्फ पीटीआई को सिंगल आउट करके मैं उन्हीं का एहतसाब करने के चक्कर में हूं, मैं पीपल्स पार्टी और नून लीग को सवाल नहीं करता। इस हवाले से उनको कोई वो नहीं है कि मैंने अदालती अहकामात को फॉलो करना है। सिर्फ यही नहीं, रिसेंट पास में भी आप देखें तो इलेक्शन कमीशन ने कई ऐसी चीजें की जिसमें पाकिस्तानी अवाम का मफाद उन्होंने मलूज़े खातिर नहीं रखा, बल्कि इस करप्ट माफिया को बचाने की कोशिश की। कैसे? इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जो पाकिस्तान में साफ शफाफ निज़ाम आ सकता था, इंतखाबी निज़ाम आपका बिल्कुल फ्लॉलेस हो सकता था, उसको चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं किया और इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के इस्तेमाल के हवाले से वो हीले बहाने घड़ते रहे कि इस वजह से नहीं आप कर सकते, उस वजह से नहीं कर सकते, पाकिस्तान में आप ला ही नहीं सकते इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन वगैरह वगैरह। जबकि एक और बात, ओवरसीज पाकिस्तानीज का जो वोटिंग राइट है उसमें भी इलेक्शन कमीशन बिल्कुल भी ताउन नहीं कर रहा था कि ओवरसीज पाकिस्तानीज को वोट डाला जाए, को वोट का हक दिया जाए ताकि वो पाकिस्तान के इंतखाबी अमल का हिस्सा बन सकें। जब वो पाकिस्तान की मईशत को संभालने में इतना कलीदी किरदार अदा कर सकता है ओवरसीज पाकिस्तानीज, हमारे जो उनका पूरा सेगमेंट है, तो वो क्यों नहीं इस अहम चीज में भी फैसला साजी का हिस्सा बन सकते कि पाकिस्तान में किसकी हुकूमत आनी चाहिए। तो जाहिर है उन्हें पता है इलेक्शन कमीशन को कि इमरान खान की सबसे ज्यादा
فالوور بیس سپورٹر بیس اوورسیز پاکستانیز میں موجود ہے، لہٰذا اس کی بھی مخالفت کی الیکشن کمیشن نے۔ اور پھر صرف یہی نہیں بلکہ عدالت نے واضح طور پر احکامات جاری کر دیے پنجاب اسمبلی کی مخصوص نشستوں کے حوالے سے کہ جو خواتین کی اور مائنورٹیز کی جو 5 سیٹس بن رہی تھیں جو پی ٹی آئی کی تھیں، جن کا نوٹیفیکیشن ہونا بہت ضروری تھا، وہ آپ سب جانتے ہیں کہ حمزہ شہباز جب وزیر اعلیٰ بن گئے، اس کے بعد جب الیکشن کی بات آ رہی تھی کہ چیف منسٹر پنجاب کا الیکشن ہوگا، تو اس سے کچھ دن پہلے مر کے انہوں نے وہ نوٹیفیکیشن کیا، اور وہ 5 جو خواتین اور مائنورٹیز کی ریزروڈ سیٹس تھیں جو کہ جائز سیٹس تھیں، جو کوئی احسان نہیں کیا الیکشن کمیشن نے اگر نوٹیفیکیشن کر دیا، یہ ان کا فرض تھا کہ وہ بہت پہلے کر دیتے، عدالتی حکم کے باوجود بھی کتنا عرصہ لگا کر الیکشن کمیشن نے اس کو فالو کیا، ان کا بالکل دل نہیں تھا اس کو فالو کرنے پر۔ تو یہ ظاہر ہے کہ یہ وہ باتیں ہیں کہ جو عمران خان کی اس گریونس کو، عمران خان کی یہ جو ایک اپریہنشن ہے کہ ہمارے ساتھ ناانصافی کرتا آیا ہے الیکشن کمیشن اور آگے بھی کرے گا، اس پر مہر لگ جاتی ہے چیف الیکشن کمشنر سلطان سکندر راجہ کے اس ڈسکریمنیٹری بیہیویئر کو دیکھتے ہوئے۔ اب دلچسپ بات یہ ہے کہ آج فاروق حبیب نے 2 بہت ہی اہم سوال اٹھائے ہیں۔ ایک تو وہی بات جو وہ پہلے سے کرتے آ رہے ہیں، جو ہم سب بھی سوال کرتے ہیں کہ کیوں ایسا ہے کہ کروڑوں روپے کا حساب نہ پیپلز پارٹی دے پا رہی ہے نہ نون لیگ دے پا رہی ہے، جو ان کے اب سامنے بھی آ گئے ہیں کہ یہ فنڈنگ ہوئی ہے ان کو، لیکن اس کی کوئی تفصیلات انہوں نے الیکشن کمیشن کو جمع نہیں کروائیں، اور الیکشن کمیشن نے بھی اللہ کے فضل سے ان کو ایک دفعہ نہیں پوچھا کہ آپ کیوں نہیں اس سوال کا جواب دیتے کہ کروڑوں روپے کہاں سے آئے آپ کی پارٹی کو۔ پھر ایک اور بہت اہم پوائنٹ جو فاروق حبیب نے اٹھایا وہ یہ تھا کہ 2013 سے 2015 یعنی یہ جو 3 سال تقریباً بنتے ہیں، 13، 14 اور 15، ان 3 سالوں میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو جتنی بھی فنڈنگ ہوئی ہے ان کاغذات پر، ان فنڈنگ ڈاکیومنٹس پر کہیں پر بھی نواز شریف صاحب کے ایز پارٹی ہیڈ پی ایم ایل این اور آصف زرداری صاحب کے یا بلاول زرداری صاحب کے ایز پارٹی ہیڈز، ایز پارٹی چیئرمین، کہیں پر بھی دستخط موجود نہیں ہے، نہ پیپلز پارٹی کی دستاویزات پر نہ ہی نون لیگ کے دستاویزات پر جو فنڈنگ کے حوالے سے ہیں۔ تو یہ بھی فاروق حبیب نے ایک سوال اٹھایا کہ کیا یہ اس اہم قانونی نقطے پر الیکشن کمیشن نظر ڈالے گا، کیا وہ ان 2 بڑی پارٹیز سے سوال کرے گا کہ آپ کی جو فنڈنگ ہوئی ہے ان 3 سالوں میں وہ اس پر آپ کے پارٹی ہیڈز کو کیوں نہیں لوپ میں لیا گیا، ان کے دستخط اس پر کیوں نہیں ہے۔ تو اس پہ ظاہر ہے کہ قانونی طور پر اگر ان سے سوال پوچھا جاتا ہے، اگر جرأت کرتا ہے الیکشن کمیشن یہ پوچھنے کی، تو ظاہر ہے کہ یہ بہت ایک اہم سوال بنتا ہے۔ سو آج لٹرلی جسے کہتے ہیں نا کھودا پہاڑ نکلا چوہا، کہ جو بہت سے سیاسی تجزیہ کار اور بہت سے معافی چاہتی ہوں صحافیوں کا خیال تھا کہ پارٹی بین لگ سکتا ہے پی ٹی آئی پر، ہو سکتا ہے ان کا الیکٹرل سمبل ان سے چھین لیا جائے، ہو سکتا ہے کہ فورن فنڈنگ کیس میں امپلیکیٹ کر لیا جائے پی ٹی آئی کو اور پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان کو، تو ایسا نہیں ہو سکا۔ وہ اس کو فورن فنڈنگ کیس تو بنا ہی نہیں سکتے تھے بائی اینی مینز۔ ہاں یہ ہے کہ ممنوعہ فنڈنگ کیس انہوں نے ضرور بنایا ہے جس پر پی ٹی آئی کو جواب دینا ہے۔ ضرور سوال پوچھیں، ہر سیاسی جماعت سے سوال ہونا چاہیے، لیکن دیٹس دا پوائنٹ کہ ہر سیاسی جو جماعت ہے اس سے سوال ہونا چاہیے۔ یہ آپ پک اینڈ چوز نہیں کر سکتے کہ چونکہ ہمیں عمران خان سے بدلہ نکالنا ہے، چونکہ عمران خان ہمارے آقاؤں کو سوال کرتا ہے ان کی کرپشن پر، چونکہ عمران خان نہ کھاتا ہے نہ کھانے دیتا ہے، کرپشن نہ کرتا ہے نہ کرنے دیتا ہے، لہٰذا ہم اس کو اس پوائنٹ پر تنگ کریں کہ کسی طرح اس کی پارٹی کو وہ کر سکیں۔ اور میں تو بتاؤں، میری پرسنل اسیسمنٹ ہے کہ اگر یہ عمران خان کی پارٹی کو بھی کچھ اس طرح سے کر دیتے تو بھی عمران خان he would have come up with another way to rise again، کہ ماشاءاللہ اس کی قسمت کا ستارہ ہی ایسا ہے، اس کی نیت اتنی اچھی ہے اس ملک کے لیے ماشاءاللہ کہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستے بنا دیتے ہیں کہیں نہ کہیں سے۔ اور آخر میں ایک پوائنٹ بہت سے میڈیا چینلز پر بار بار فلیش کر رہا ہے، ابھی کچھ دیر سے میں دیکھ رہی ہوں جب سے یہ فیصلہ، یہ آبزرویشن آئی ہے الیکشن کمیشن کی کہ جی عمران خان کا بیان حلفی غلط ثابت ہو گیا۔ تو یہ بھی آپ کو بتانا بہت ضروری ہے، جتنے بھی قانونی ماہرین سے ہماری بات ہوئی وہ یہی کہتے ہیں کہ یہ عمران خان نے کوئی بیان حلفی ایفیڈیوٹ دیا ہی نہیں تھا تو غلط کہاں سے ثابت ہونا تھا۔ ہاں، عمران خان نے ایک سرٹیفکیٹ ضرور ایشو کیا تھا
کہ مجھے جتنی معلومات ملی ہیں میں ان کی تصدیق کرتا ہوں. اب اگر ان معلومات کو دینے والے میں کوئی جھول تھا یا جو بھی تھا اس کو بہرحال ڈگ آؤٹ کرنا اب الیکشن کمیشن کا بھی کام ہے. وہ دیکھیں کہ کیا ہے، جو بھی جہاں غلط ہے ٹھیک ہے اس کو ضرور سزا دی جائے، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ عارف نقوی کے حوالے سے پی ٹی آئی پر اگر فائنینشیل ٹائمز کا آرٹیکل یہ کہے کہ جی پی ٹی آئی کو فلاں فنڈنگ دی گئی، سرٹن اماؤنٹ آف منی دیا گیا عارف نقوی ابراج گروپ کے جو اونر ہیں ان کی جانب سے، جبکہ دوسری طرف وہ یہی عارف نقوی، انہی عارف نقوی کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ جی $2 کروڑ 20 ملین ڈالرز دیے گئے شریف برادران کو عارف نقوی کی جانب سے، اس پر کوئی سوال نہیں کیا جاتا. سو یہ پک اینڈ چوز نہ کریں. واٹس رائٹ فار پیٹر شوڈ بی رائٹ فار پال، واٹس رانگ فار پیٹر شوڈ بی رانگ فار پال. آج اگر عدالتی حکم کے مطابق تینوں جماعتوں کا اکٹھا فیصلہ آتا تو پھر مزہ آتا کہ آج ہم ایک کمپیریٹیو انالیسس رن کر رہے ہوتے، ہم ایک تقابلی جائزہ لے رہے ہوتے کہ کون سی جماعت کتنی فیئر ہے. لیکن کیا کیجئے کہ الیکشن کمیشن نے نون لیگ اور پیپلز پارٹی سے تو خیر سوال کرنے کی بھی اتنی جرت نہیں کی کو جا کے ان کے جوابات کو اینالائز کرتے. تو اس پہ ظاہر ہے کہ بہت ایک پرٹیننٹ سوال ہے جو کہ الیکشن کمیشن کو سوچنا ہوگا کہ اگر وہ خود کو ایک غیر جانبدار ادارہ کہتے ہیں تو پھر ان کو they'll have to act like one. ابھی تک کے لیے ناظرین اتنا ہی. آپ سے انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوتی ہے. پاکستان زندہ باد.